جب کوئی واقعہ پیش آئے تو آپ ریئیکٹ نہ کیجیے, سوچیے, قرآن حدیث میں تلاش کیجیے. بہت ہی آسان ہے کرائسس کو مینج کرنا. فیل ہوتے ہیں لوگ کیوں, فوراً ریئیکٹ کرنے لگتے ہیں, کوئی بات ہوئی کھڑے ہو گئے جھنڈا لے کر کے. یہ گھر میں ہوتا ہے, میاں بیوی کے معاملے میں کوئی بات ہوئی دھڑ سے کھڑے ہو گئے. یہ ہوتا ہے دیش کے اندر. جب کوئی ایسی چیز پیش آئے, کوئی سیریس سچویشن پیش آئے, تو آپ چپ ہو کر کے سوچئے, ڈسکس کیجئے, قرآن حدیث کو پڑھیے, بس آپ کو راستہ معلوم ہو جائے گا. میں نے آج کل ان ایکشن بھی کیسے کو مینج کر لیتا ہے. ان ایکشن جب چاہے آپ تجربہ کر لیجیے. نہ کرنا بھی ایک بہت بڑا کرنا ہے, یاد رکھیے, نہ کرنا بھی ایک بہت بڑا کرنا ہے. ہر فیملی میں دیکھیے, کبھی میاں بیوی میں جھنجٹ ہو جاتا ہے, کبھی ایک رشتے دار سے رشتے دار کے درمیان جھنجٹ ہوتا ہے, ہوتے رہتے ہیں ہر جگہ. صرف آپ یہ کیجیے, کچھ نہ کیجیے, اور ایک دو دن کے بعد سب ٹھنڈا ہو جائے گا. جب چاہے کر کے دیکھ لیجیے. تو اگر آدمی عقل نہ کام کر رہی ہو تو اتنا تو ہو سکتا ہے کچھ نہ کرے وہ. اگر آپ کی عقل کام کرتی ہے, آپ وائس پلاننگ کرنے کی پوزیشن میں ہیں, تو وائس پلاننگ کیجیے. اگر آپ اس کی پوزیشن میں نہیں, تو آپ کچھ نہ کیجیے, صرف بس کچھ نہ کیجیے, وہ معاملہ ختم ہو جائے گا. نہ کرنا بھی کرنا ہے, ان ایکشن بھی ایکشن ہے. اس سے زیادہ آسان فارمولا کوئی ہو سکتا ہے؟ یاد رکھیے, تو کرائسس کو مینج کرنا بہت آسان ہے. یا تو آپ سوچ سمجھ کر کے جو وائز راستہ اس کو دریافت کیجیے, اس پہ چلیے. اگر آپ کا ذہنی عقل نہیں ہے تو چپ ہو جائیے, بس سمپلی چپ ہو جائیے, سب ٹھیک ہو جائے گا.